अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपके सामने 6-7 छोटी छोटी मगर अहम तरीन ख़बरें सामने रखने जा रहे हैं आपने इनको गोश गुजार करें और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर दिया करें। तो पहली ख़बर है, हबीब अकरम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने तबसरा किया है और जनरल रिटायर्ड खालिद नईम लोधी साहब की बातचीत है। बिलावल ज़रदारी ने अवाम को मामू बनाने की कोशिश की। लतीफ़ खोसा साहब की गाड़ी के शीशे तोड़ दिए गए। इलेक्शन कमीशन का अनोखा ज़ाब्ता अखलाक, मलिक मुजफ्फर को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त सुप्रीम कोर्ट से भी ना मिली। तहरीक इंसाफ ने बल्ले की वापसी की कोशिशें तेज़ कर दीं और बुशरा बीबी ने डील की ऑफ़र ठुकरा दी। सबसे पहली खबर है हबीब अकरम साहब का तबसरा। हबीब अकरम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और उनके इलेक्शन के मुतालिक सर्वेज बहुत मशहूर हैं। उनका कहना है कि 8 फरवरी के बाद तश्कील पाने वाली कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा तादाद आज़ाद अरकान की होगी। अब आप जहन में रखें कि आज़ाद अरकान ज़्यादातर PTI के हैं। तहरीक इंसाफ को चूँकि बल्ले का निशान नहीं दिया गया तो इन्हें आज़ाद अरकान डिक्लेयर किया गया है। ज़्यादातर अक्सरियत PTI की है और कुछ आज़ाद लोग वैसे भी इलेक्शन जीत कर आते हैं। तो इनका कहना है, जिसका मतलब यह है कि ज़्यादातर तादाद तहरीक इंसाफ के लोगों की होगी और ये अक्सरियत तारीख़ में पहली मरतबा ऐसी होगी कि आज़ाद अरकान कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा होंगे। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। और उन्होंने कहा कि अब इन अरकान पर मुश्तमिल है, इन अरकान पर अब ये बात वाज़े होगी कि वो किस जमात में जाते हैं। तो ये जिस जमात में जाएंगे उस जमात की अक्सरियत होगी। और उन्होंने कहा कि इसका अंदाज़ा तो उस वक्त होगा जब कौमी असम्बली का इजलास होगा। इसके अलावा उन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात की है। उनका कहना है कि जो मुस्लिम लीग नून कहती है कि हमारी हुकूमत बनेगी और हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं, तो उनका कहना था कि वो तो ख्वाब व ख्याल की दुनिया में नून लीग की हुकूमत कायम हो सकती है, हकीकत में इसका वजूद मुमकिन नहीं। यानी उनका कहना है कि नून लीग की हुकूमत हकीकत में मुझे आती हुई नज़र नहीं आती अगर इलेक्शन साफ और शफाफ हुए तो। हाँ, अगर वोटों का फैसला नहीं मानना तो फिर कुछ भी किया जा सकता है। तो अब ये अगर इस तरह के इलेक्शन होंगे तो वो एक और बात है कि वो फिर आप जो है ना जिसको चाहें उठाकर बिठा दें। तो फिर इससे अच्छा है कि 50 अरब रुपए कौमी ख़जाने से ज़ाया ना किया जाए, फिर उसी को ही उठाकर बिठा दिया जाए जिसको आपने हुकूमत इस तरह देनी है। दूसरी खबर है जी कि जनरल रिटायर्ड खालिद नईम लोधी साहब ने रात siyaasat.pk ऑनलाइन प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि KPK से इमरान खान क्लीन स्वीप कर जाएंगे, लिहाजा KPK में गवर्नर राज का खदशा है, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत कहीं पर भी बने, खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा में। दूसरी बात उन्होंने की कि पंजाब में मार कुटाई वाला इलेक्शन होगा। अब आप इसको सोच रहे हैं कि क्यों होगी मार कुटाई। मार कुटाई इसलिए होगी कि जिन लोगों का मैंडेट है, जो अवाम जिसको वोट देना चाहते हैं, जब आप उन्हें उस पार्टी को वोट देने से रोकेंगे तभी लड़ाई होगी, तभी मार कुटाई होगी। इनका मतलब है कि यहाँ पर धांधली करने की मुकम्मल कोशिश की जाएगी। और तीसरी बात उन्होंने ये की कि जो नई पपेट हुकूमत आएगी तो वो 1 साल के अंदर अंदर ख़त्म हो जाएगी और फिर दोबारा से इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। तीसरी खबर यह है जी कि बिलावल भुट्टो का कहना है कि मेरी शक्ल चाहे आप लोगों को अच्छी लगे या ना लगे, शेर का रास्ता यानी नून लीग का रास्ता सिर्फ मैं ही रोक सकता हूँ। तो इस पे तो मैं यही कहूँगा कि इस सादगी पे कौन न मर जाए ऐ खुदा।
بلاول زرداری صاحب شہباز شریف کی حکومت میں وزیر خارجہ تھے اور کہا کرتے تھے کہ شہباز شریف ہمارا وزیر اعظم ہے، ان کے ساتھ کام کر کے بہت اچھا لگا، اور اب یہ عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے لالی پاپ دے رہے ہیں کہ تاکہ لوگ پی ٹی آئی کے جو ووٹرز ہیں وہ مجھے ووٹ دیں۔ ساری عوام جانتی ہے، آپ تو ایک ہی تھالی کے چٹا بٹا ہیں، نون لیگ میں اور پیپلز پارٹی میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے، اور پھر انہوں نے اقتدار کے لیے اکٹھے ہو جانا ہے۔ تو آپ اس بات کو چھوڑیے، پاکستان کی عوام بہت سمجھدار ہو چکی ہے۔ چوتھی خبر یہ جی کہ لطیف کھوسہ صاحب جب سے وہ تحریک انصاف میں آئے ہیں تو انہیں بھی تشدد کا اور ان کے ساتھ بھی زیادتیوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ان کے بیٹے کو اریسٹ کیا گیا اور ان کے خلاف بہت ساری سازشیں ہوئیں۔ اب ان کی گاڑی جو ان کے گھر کے باہر کھڑی تھی، رات اس کے شیشے توڑ دیے گئے۔ موبائل کدھر ہے میرا؟ موبائل میرا پڑھ کے لائے گا۔ الیکشن کمیشن کا انوکھا ضابطہ اخلاق یہ ہے کہ جب ووٹر ووٹ کے ہاتھ میں موبائل فون نہیں ہونا چاہیے۔ اب اس سے پتہ نہیں الیکشن کمیشن کو کیا خطرہ ہے؟ اس سے صاف ظاہر ہے کہ اگر لوگوں کے پاس موبائل فون ہوگا تو وہ وہاں کوئی بے ضابطگی، دھاندلی، زیادتی کو ریکارڈ کر لیں گے، اس کی ویڈیو بنا لیں گے۔ تو اس لیے انہوں نے یہ کیا کہ نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری۔ تو الیکشن کمیشن کا یہ ایک انوکھا ضابطہ اخلاق ہے۔ اور ہے جی کہ ملک مظفر کو، جو کہ تحریک انصاف کے امیدوار تھے، انہیں سپریم کورٹ سے بھی انصاف نہ ملا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں ان کا کیس تھا۔ جسٹس صاحب نے فرمایا کہ ملک صاحب، آپ کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے کہ آر او نے اور ہائی کورٹ نے آپ کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی۔ آپ کا حق بنتا ہے الیکشن لڑنے کا، مگر بات یہ ہے کہ اب لیٹ ہو چکی ہے۔ تو اب ہم ان کو کیسے کہیں کہ آپ ان کا انتخابی نشان اور ان کا نام اس میں ڈالیں؟ تو یہ قاضی صاحب کا ایک انصاف ہے، اور اس میں ان کو صرف اس وجہ سے اجازت نہیں ملی کہ اب بیلٹ پیپرز چھپ چکے ہیں۔ اس کے بعد ہے جناب کہ تحریک انصاف نے بلے کی واپسی کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ ایک دفعہ پھر تحریک انصاف نے تیسری مرتبہ انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے۔ فیصلہ تو کر لیا، لیکن اب پولیس انٹرا پارٹی الیکشن کروانے نہیں دے رہی۔ اس کے ثبوت بھی آ چکے ہیں۔ جہاں جہاں تحریک انصاف کے آفیسز میں الیکشنز کے لیے کام شروع ہو رہا تھا، وہاں پولیس نے قبضہ کر لیا اور کسی رہنما کو جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد میں پولیس نے تحریک انصاف کے دفاتر پر قبضہ کر لیا ہے۔ تو تحریک انصاف نے اپنے اعلامیے میں کہا ہے کہ ہم 5 فروری کو انٹرا پارٹی الیکشن کروانے جا رہے ہیں، اور اس کے لیے رؤوف حسن صاحب جو سیکٹری اطلاعات ہیں تحریک انصاف کے، انہیں چیف الیکشن کمشنر یا فیڈرل الیکشن کمشنر مقرر کر دیا گیا ہے، اور عمر ایوب صاحب کو پارٹی کا چیف آرگنائزر بنا دیا گیا ہے جب تک الیکشن نہیں ہوتے۔ اس میں ڈیجیٹلی بھی ووٹ کاسٹ کیا جا سکتا ہے، اور جو لوگ وہاں موجود ہوں گے تو انہوں نے بھی وہاں آ کر ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ آخری خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی نے ڈیل کی آفر ٹھکرا دی۔ بشرا بی بی سے کہا گیا تھا کہ ہم آپ کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے اور خان صاحب کی جان بھی چھوٹ جائے گی، بس آپ ان سے یہ کہیں کہ وہ 5 سال کے لیے ملک سے باہر چلے جائیں اور اپنی پارٹی کو کسی دوسرے لیڈر کے حوالے کر دیں، خود پارٹی قیادت سے پیچھے ہٹ جائیں اور 5 سال کے لیے ملک چھوڑ دیں۔ تو اس کے بعد 5 سال کے بعد وہ آ کر اپنی سیاست کریں، اپنی پارٹی کو سنبھالیں۔ تو اس طرح سے ان کی مشکلات بھی کم ہو جائیں گی، ان کی پارٹی بھی قائم رہے گی، وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں ہوگی، جس پر بشرا بی بی نے واضح انکار کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں کسی طرح سے اس ڈیل کا حصہ نہیں بنوں گی اور میں عمران صاحب کی کمزوری نہیں بنوں گی، اسی لیے
جب فیصلہ ہوا انہوں نے سنا میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، تو وہ خود گرفتاری دینے کے لیے اڈیالہ جیل پہنچ گئیں۔ تک کی تفصیلات آئندہ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔